نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے روبرو کسی کو گفتگو کرنے کی اجازت نہیں ہوگی سوائے اس کے جس کو اللہ اجازت دے خود آقا نامدار حضرت مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی اجازت سے وہاں پر امت کے لیے پوری دنیا کے لیے سب کے لیے شفاعت عظمیٰ کریں گے اور اللہ کی اجازت سے لوگوں کے لیے شفاعت کریں گے اور جس کے لیے کہا جائے گا اتنی اور جتنی ہوگی اتنی ہی یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اجازت پہ موقوف ہے نعوذ باللہ ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو پکڑ رہے ہو لوگوں کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ کے کہیں کہ نہیں آپ ان کو چھوڑ دیجئے میں ان کو جہنم میں نہیں جانے دوں گا نعوذ باللہ ایسا نہیں ہے یہ جہالت لوگوں میں اس لیے آ گئی کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دو الگ جہت پہ کام کر رہے ہوں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نعوذ باللہ لوگوں کو پکڑ رہے ہوں گے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو گویا شفاعت کر کے چھڑوا رہے ہوں گے ایسا نہیں یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے اس کو بس اگر تھوڑا سا یوں سمجھنے کی کوشش کی جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو اس دن ظاہر کرنے کے لیے ایسا تو ہوگا کہ جیسے کبھی اس کی ایک سمجھانے کے لیے خالی کہہ رہا ہوں اس سے کوئی شباہت مراد نہیں ہے کہ جیسے گھر میں کسی بچے نے کوئی غلطی کی ہے اور غلطی پہ اس کو سرزنش کرنا مقصود بھی ہے لیکن خالی دھمکانے کی حد تک اتنا کہ اس کے اندر ذرا ایک احساس پیدا ہو جائے تو باپ ذرا سختی سے کہتا ہے کہ ہاں بھائی کیا کیا تم نے کیوں غلطی کی اب تو اس پہ تمہیں سزا ملنی چاہیے تو فوراً بیچ میں ماں آ کے کہتے کہ اچھا آئندہ نہیں کرے گا آئندہ نہیں کہ باپ کے اشارے سے ماں آ جاتی ہے بیچ میں باپ نے ذرا آنکھ کے اشارے سے کہہ دیا وہ بچہ جو گھبرا رہا تھا اس کو آ کے ماں نے سپورٹ کر دیا کہ نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ کبھی نہیں کرے گا یہ غلطی اس کو معاف کر دیجیے اچھا صحیح کہہ رہی ہو آئندہ نہیں کرے گا بھابھی بتاؤ نہیں کرو گے آئندہ ٹھیک ہے چلو آئندہ نہیں کرنا چلو جاؤ شام تو یہ ہوا باپ ہی کے اشارے سے اسی نے اشارہ کر کے کام کروا دیا یہ کوئی ایسا مقابلہ نہیں ہے کہ نعوذ باللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ خالق رحمت للعالمین اللہ رب العالمین جو ہے وہ رحمت پوری کائنات کے لیے الرحمن ہے الرحیم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت امت کے لیے پوری کائنات کے لیے یقیناً ہے کہ وہ ارسلنا کا رحمت للعالمین لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کا عشر و شیر بھی نہیں ہے یعنی ان کا عشر اشیر اس طور پہ بھی نہیں ہے کہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت رحمت کا کوئی مقابلہ نہیں ہے ایک مخلوق کی رحمت بہت اونچی بھی ہو جو بھی اللہ ہی کی دی ہوئی ہے اس کا خالق کی رحمت سے مقابلہ کرنا نعوذ باللہ بہت ہی بڑی جسارت اور جرأت ہے اسی لیے بہت سارے لوگ جو ہے وہ اس میں بدظن ہوتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائیں گے ضرور فرمائیں گے اور اپنی امت کے لیے پر فرمائیں گے دوسری امتوں کے لیے یہ فرمائیں گے کہ حساب کتاب شروع کروا دیا جائے بے حساب لوگوں کی جنت میں جانے کے لیے معاملہ فرمائیں گے جو لوگ پھنسے ہوں گے ان کے لیے دعائیں کریں گے کوششیں کریں گے سجدے میں گر جائیں گے تو مستقل یعنی اس دن کا منظر آپ ملاحظہ فرمائیے کہ اس طریقے سے احادیث میں تفصیل سے آتا ہے کہ عرش کے سامنے آپ سجدہ ریز ہو جائیں گے اس سے پہلے تو حالت یہ ہوگی کہ جہنم کو کھینچ کے میدان حشر میں لے آیا جائے گا عجیب و غریب قسم کا روب اس قدر خوف طاری ہوگا کہ لوگوں کی ہمت نہیں ہوگی لا تسمع الا ہمسا کہ لوگوں کی خالی سانس کی آواز پتہ چل رہی ہوگی جس میں آدمی گھبرا کے تھوڑی پھولی ہوئی سانس میں کھڑے ہوتے ہیں سارے لوگ شدید گرمی ہے سورج قریب ہے پسینے پسینے لوگ ہو رہے ہیں خوف سے بھی حالت خراب ہے اور کافی وقت اس میں گزر جائے گا اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو آپ وہاں سجدے میں گر جائیں گے اور بہت دیر تک آپ سجدے میں رہیں گے ایسی شدید گرمی میں بھی آپ کے رونے کی وجہ سے آنسوؤں کی وجہ سے وہ سجدے کی جگہ آپ کی گویا تر ہو جائے گی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اس وقت حدیث میں فرماتے ہیں اللہ کے رسول کہ مجھے کوئی کلمات سکھائیں گے جو میں پڑھوں گا تو اللہ کا گویا جلال اور غصہ وہ سب آہستہ آہستہ کم ہوگا بلکہ روایتوں میں یہ آتا ہے کہ اس سے پہلے جہنم کو جب یہ 70,000 فرشتے کھینچ کے وہاں لا رہے ہوں گے زنجیروں میں وہ جکڑی ہوئی تو وہاں وہ لپکے گی لوگوں پر
تمام انسانوں پہ تو اس کی ایک چنگھاڑ ایسی ہوگی کہ تمام انبیاء تمام فرشتے بھی عام انسانوں کی طرح جو جو سارے لوگ ہوں گے سب اپنے گھٹنوں سے گر کے نیچے زمین پہ آ جائیں گے, یعنی کوئی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں رہ سکے گا, اتنا خوف اتنا رعب ہوگا, اتنی دہشت ہو جائے گی. تو سب کو اپنی اپنی فکر ہوگی, انبیاء کو بھی ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت جب کلمات پڑھ رہے ہوں گے سجدے میں جا کے, جو اللہ القا فرمائے گا, تو یہ اللہ ہی کی پلاننگ سے ہوگا, اللہ ہی کی اجازت سے ہوگا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعزاز ہے, آپ کی یہ شان ہے, آپ کا یہ مقام ہے کہ اب آپ جب وہ پڑھتے جائیں گے تو بہت عرصے میں وہ حالات خوف کے فضا ذرا روب کی کم ہوگی. پھر آپ کے الفاظ ہیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے فرمائیں گے, یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع علی اسک, اب اپنا سر اٹھائیے, سل تعطا, آپ سوال کیجیے آپ کو دیا جائے گا, وشوے تو شفا, اور آپ شفاعت کیجیے جس کے لیے چاہیں آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی, یا آپ کو اجازت مل رہی ہے. اب یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بس اپنی امت کے لیے بھی دعائیں کرتے جائیں گے, کہتے جائیں گے میری امت امت امت, تو آپ فرمائیں گے کہ فکر نہ کرو ہم تمہیں راضی کر دیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میں تو جب تک سارے امتی ایک ایک نکل نہیں جائیں گے میں اللہ سے مانگتا ہی رہوں گا مانگتے رہوں گا. تو یہ آپ کی محبت ہے, آپ کا تعلق ہے امت کے ساتھ, آپ شان, تو آپ کے مقام کو اس دن ظاہر کیا جائے گا, مقام محمود, شفاعت کبریٰ جو آپ کو حاصل ہوگی. تو اس کو نعوذ باللہ یہ سمجھنا کہ یہ اللہ سے انڈیپینڈنٹ ہو کے ہے, یہ تو ایمان سے خارج کر دینے والی چیز ہے. اللہ کی اجازت کے ساتھ, ہاں اللہ بإذن اللہ, اللہ کی اجازت جس کو ہوگی, من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ, کون شفاعت کر سکتا ہے اللہ کی اجازت کے بغیر, جس کو اللہ اجازت دیں گے. سبحان اللہ, ہمارے آقا کو تو سب سے زیادہ اجازت ہوگی, اجازت کیا ان کو اس طریقے سے اللہ اجازت دیں گے کہ انکریج کیا جائے گا گویا, اور آپ اس دن خوب شفاعت کریں گے امت کے لیے کیونکہ آپ رحمت للعالمین ہیں. تو یہ دونوں کا اپنا اپنا ایک جو مقام ہے اس کو ذہن میں رکھا جائے, خالق اور مخلوق کا بھی فرق جو ہے وہ رہنا چاہیے ذہنوں میں, اور یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے, ان کی رحمتیں تو اس قدر وسیع ہے کہ ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. چنانچہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی شفاعت ہو جائے گی, عام لوگوں کی بھی, حفاظ کی, علماء کی, صلحاء کی, شہداء کی, سب کی ہو کے ختم ہو جائے گی, پھر فرشتوں کی بھی ہو جائے گی, انبیاء کی ہوگی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بعد پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کہیں گے اب رحمان کی شفاعت دے, تو پھر آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو جہنم میں ڈال کے انسانوں کو نکال کے جنت میں ڈالیں گے, تو لپیں اللہ سبحان اللہ. کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی لپوں میں کتنی خلقت آ جائے گی تمہیں کیا معلوم, کتنے لوگوں کو اللہ نکال کے اس جہنم سے جنت میں ڈال دیں گے. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کسی کو پکڑ کے مارنا, تکلیف دینا چاہ رہے ہوتے تو انبیاء بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی, کتابیں بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی, شیطان کے راستے پہ جو جا رہا ہوتا جانے دیتے, کتنے بہانوں سے لوگوں کو کھینچ کھینچ کے دین کے راستے پر لاتے ہیں, سلجھ جاؤ, سمجھ جاؤ, آ جاؤ راستے پر. یہ تو اللہ کی شان, اللہ کی محبتیں ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بندوں کے ساتھ معاملہ بہت رحمت والا ہے. وسعت رحمتی علی غضبی, اللہ کی رحمت اس نے بہت آگے کر دی ہے اس کے غضب سے. تو اسی لیے اللہ کی محبت لوگوں کے دلوں میں ایسے ہونی چاہیے کہ اگر میرا حساب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی رحمتوں میں لے لیں تو میرا کام بن گیا. اسی لیے ہر آدمی اللہ کی رحمت ہی سے تو جنت میں جائے گا. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں بھی یہ فرماتے ہیں کہ مجھ پر اللہ کی رحمت ہوگی میرا بھی کام بن جائے گا. وہ کام بنا ہوا ہے, وہ اللہ کی رحمت ہی سے بنا ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ نعوذ باللہ کوئی الگ انڈیپینڈنٹلی کام چل رہا ہو, نعوذ باللہ. تو یہ بیلنس رکھنا بڑا ضروری ہے, ایک طرف احتیاط بھی ضروری ہے, دوسری طرف یہ بھی ضروری ہے اس میں ہم کوئی عقیدے کے خلاف کوئی بات نہ کر جائے. اللہ ہم سب کو سمجھ و شعور عطا فرمائے. جو بڑے ادب کے مقامات ہیں اس لیے یہاں پہ بات کرتے ہوئے بھی آدمی بہت لرستا ہے اور گھبراتا ہے, لیکن چونکہ کبھی کبھی اس سے عقیدے میں فرق آنے کا خطرہ ہوتا ہے تو اس لیے بعض اوقات بہت وضاحت سے بات کہنی پڑتی ہے. لیکن الحمدللہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک کی سائٹ پہ ہوں گے, ایسا نہیں ہوگا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سے سب سے زیادہ پیار ہے, امت سے بھی بہت پیار ہے, لیکن اللہ کے ہیں
دوست انہوں نے دیکھو امت کو چھوڑ کے اللہ کو قبول کیا تھا دنیا سے جانے کے لیے. تو یہ ذہن میں اگر کسی کے ہے کہ نہیں ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے زیادہ چاہتے ہیں, نعوذ باللہ, ہمیں بھی اللہ ہی کی وجہ سے تو چاہتے ہیں, ہم سے بھی محبت, امت سے بھی محبت اللہ ہی کی وجہ سے کرتے ہیں, اللہ ہی نے دل میں وہ محبت ڈالی ہے. تو اسی لیے اس میں بے احتیاطی نہیں کرنی چاہیے, بہت خیال رکھنا چاہیے. تو یہ جاہلانہ قسم کی بات ہے, لوگ کبھی کہتے ہیں کہ پکڑے گا اللہ چھڑوائیں گے محمد, نعوذ باللہ, ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت کریم ہے, بہت رحمان اور بہت رحیم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, اور ان کو یہ شفاعت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کرنے کی پوری اجازت بھی دیں گے, پورا جس کے لیے دیں گے جتنی دیں گے آپ فرمائیں گے شفاعت, اور خوب فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی درجات کو بلند سے بلند تر کرتا جائے, ان کو جزائیں پہ جزائیں عطا فرمائے, رحمتیں ان پر نازل فرمائے, اور ان کو وہ مقام محمود اور وسیلے کا مقام عطا فرمائے, جیسا کہ آیا کہ آتی محمد الوسیلہ والفضیلہ. یہ وہ مقام شفاعت ہے جو اعلیٰ درجے کا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہو گیا قیامت والے دن. اللہ ہم سب پر کرم اور فضل فرمائے.